अस्सलाम वालेकुम। आंखों की खराबी का ऑर्गेनिक इलाज मुआवजा मुतासरा जानदार की सेहतयाबी के सिलसिले में इंतहाई मौसर है। आंखों की खराबी जैसे मसाइल के शिकार पोल्ट्री बर्ड्स के ऑर्गेनिक इलाज के लिए आपको ताज़ा पानी और इन तीन अशिया का लिक्विड ब्लेंड यानी माया मरकब दरकार है। एक तुरी लहसुन, 5 ग्राम अदरक और 5 ही ग्राम हल्दी को पहले माया हालत में लाएं, फिर 1 लीटर पानी में शामिल करके मुतासरा चिकन के सामने रखें। तरीकाकार ये होगा कि प्लास्टिक का बर्तन लें, उसमें 60 ml यानी 60 मिलीलीटर ताज़ा साफ सुथरा पानी भरें। अब इस पानी में 1 तुरी लहसुन ग्राइंड करके इसका रस शामिल करें, 5 ग्राम अदरक का रस या अदरक पाउडर शामिल करें और फिर 5 ग्राम हल्दी मिक्स करके अब ये सारा मरकब 1 लीटर पानी में डालकर हल करके मुतासरा बर्ड को पीने के लिए दें। रोज़ाना 8 घंटे लगातार 4 दिनों तक इस ऑर्गेनिक ट्रीटमेंट को जारी रखें। माहौलियाती दर्जा हरारत को मद्देनज़र रखते हुए 8 घंटों के पानी के 2 या 3 हिस्से बनाएं और अगर आँख में पहले से ही काफ़ी ज़्यादा मिकदार में रेशा वगैरह इकट्ठा हो जाए तो आँख की सफाई करें। अदरक जानदार के इम्यून सिस्टम को यानी मदाफ़ती निज़ाम को बूस्ट करेगा, मजबूत करेगा। गले से हारश ख़त्म करने, खांसी का इलाज या फेफड़ों की अच्छी सेहत, फेफड़ों की सोजिश में कमी लाने के लिए अदरक एक अच्छी चॉइस है। लहसुन अनगिनत फ़वाइद के साथ साथ आँखों की खराबी जैसे मसाइल से निजात दिलवाने के सिलसिले में अहम किरदार अदा करता है, जबकि हल्दी एंटी इन्फ्लामेटरी है। इन्फेक्शन के बायस सोजिश हो जाए, सोजिश में कमी लानी हो, बसारत को बेहतर करना हो तो हल्दी का इस्तेमाल अच्छी हिकमत अमली है। इसलिए इन तीनों अशिया का अमेज़ा जानदार के पीने वाले पानी में शामिल करके आंखों की खराबी जैसे मसाइल के शिकार परिंदों की सेहतयाबी के सिलसिले में मुस्बत नताइज देता है। इलाज मुआवजा के साथ साथ अच्छी देखभाल जारी रखें। रिहाइश गाह को साफ रखना ज़रूरी है। वक्तन फ़ोक्तन जरासीम कुशी करें। इस मकसद के लिए डेटोल इस्तेमाल करवा सकते हैं। घरेलू पैमाने पे मौजूद चंद जानदारों के रिहाइश गाह की डिसइंफेक्शन के लिए डेटोल एक अच्छा डिसइंफेक्टेंट बेहतरीन जरासीम कुश मरकब है। बायोसिक्योरिटी यानी जानदारों की ज़िंदगी के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से समझौता न करें और अगर किसी भी वजह से आंखों का मर्ज़ पेचीदगी अख्तियार कर जाए, शिद्दत पकड़ ले तो घरेलू पैमाने पर रखे जानदारों की सेहतयाबी के सिलसिले में बिला ताहीर डॉक्सीसाइक्लिन इस्तेमाल करवाएं। करीबी मेडिकल स्टोर से वाइब्रामाइसिन के नाम से डॉक्सीसाइक्लिन हाइक्लेट कैप्सूल्स खरीदें या गोलियाँ एक्जीडॉक्स के नाम से मैसर डॉक्सीसाइक्लिन कैप्सूल्स लें या किसी और ब्रांड नाम से, लेकिन तरीका इस्तेमाल और मिकदार के हवाले से मुकम्मल ज़िम्मेदार रहें। मुतासरा जानदारों का औसत जिस्मानी वज़न आधा किलोग्राम के लगभग या आधा किलो से कम है तो 10 मिलीग्राम डॉक्सीसाइक्लिन कैप्सूल या टैबलेट दें और अगर मुतासरा जानदार का औसत जिस्मानी वज़न 1 किलोग्राम के लगभग या इससे ज़्यादा है तो 20 से 25 मिलीग्राम डॉक्सीसाइक्लिन कैप्सूल या टैबलेट दे सकते हैं। अब अगर आपको डॉक्सी टैबलेट्स या कैप्सूल्स 100 मिलीग्राम वाले दस्तयाब होते हैं तो 10 मिलीग्राम, 20 या 25 मिलीग्राम की पैमाइश सब के लिए आसान नहीं, इजाफी वक़्त और स्केल्स वगैरह दरकार होंगे। लिहाजा अच्छी हिकमत अमली यही रहेगी कि पोल्ट्री बर्ड्स के लिए 1 लीटर पानी के हिसाब से एंटीबायोटिक की मिकदार रखी जाए या 1 टैबलेट कैप्सूल के हिसाब से पानी की मिकदार रखें। मतलूबा मिकदार में जानदारों को पानी पिलाएं और बकिया पानी ज़ाया कर दें। अगर आपके पास छोटी उम्र के 10 जानदार हैं तो 1 लीटर पानी में 1 कैप्सूल या 1 टैबलेट शामिल करें और अगर बड़ी उम्र के 10 जानदार हैं तो 3 लीटर पानी में 2 टैबलेट्स या 2 कैप्सूल शामिल करें। रोज़ाना 8 घंटे लगातार 5 दिनों तक इस्तेमाल करवाएं। अगर 8 घंटों के बाद कुछ पानी बचे तो उसे ज़ाया कर दें और फिर से ताज़ा पानी भरें। डॉक्सीसाइक्लिन टैबलेट्स को खुराक में शामिल करके भी मुतासरा जानदारों का जुज़्व बदन बना सकते हैं और बजरिया ड्रॉपर भी। 10 छोटी उम्र के चिकन्स के लिए आधा किलो ग़िज़ा में 1 टैबलेट और 10 बड़ी उम्र के जानदारों के लिए 1 केजी ग़िज़ा में 2 टैबलेट्स। खुराक में मिक्सिंग से पहले मतलूबा मिकदार में टैबलेट को इस तरह से क्रश कर लें, पीस लें, पाउडर बना लें। लगातार 5 दिनों तक
روزانہ پہلی غذا میں شامل کر کے متاثرہ جانداروں کو کھانے کے لیے دیں۔ موسمیاتی تبدیلی، ماحولیاتی تناؤ، جانداروں کے مدافعتی نظام یعنی بیماریوں کے خلاف لڑائی کرنے والے امیون سسٹم کو کمزور کرنے کی ایک عام وجہ ہے، اور جیسے ہی مدافعتی نظام یعنی امیون سسٹم کمزور پڑنے لگے تو جاندار مختلف بیکٹیریل انفیکشنز کی زد میں آ جاتے ہیں، اور بعض اوقات وائرس کے حملہ آور ہونے کی صورت میں آنکھوں کی خرابی جیسے مسائل دکھائی دیتے ہیں۔ متاثرہ پرندے کو ریکور کرنے، صحت یاب کرنے، مضر صحت جراثیموں سے نجات دلوانے کے سلسلے میں بڑی پیکنگ خریدنے کے بجائے ٹیبلٹ یا کیپسول استعمال کروا سکتے ہیں۔ ڈاکسی سائکلین ان دواؤں کی کلاس میں شامل ہے جنہیں ٹیٹرا سائکلین اینٹی بائیوٹکس کا نام دیا جاتا ہے، یعنی ڈاکسی سائکلین ایک ٹیٹرا سائکلین اینٹی بائیوٹک ہے جو کہ بیکٹیریا کی نشو و نما کی روک تھام کے حوالے سے مؤثر ہے۔ بیکٹیریا کے علاوہ کچھ پیراسائٹس کی وجہ سے ہونے والے انفیکشنز کے علاج معالجہ کے سلسلے میں بھی ڈاکسی سائکلین کو استعمال کروا سکتے ہیں۔ ڈوز یعنی مقدار اور محسوس دورانیہ کو لازمی مد نظر رکھیں، کیونکہ غلط مقدار اور دوا کے استعمال کا کم یا زیادہ دورانیہ مضر صحت اثرات کا باعث بن سکتا ہے۔ ہر مرتبہ کورائزا یا مائکوپلازما یا ملتی جلتی بیماریاں چکنز کی آنکھوں کی خرابی کا باعث نہیں بنتی، بلکہ بہت زیادہ خشک بچھالی کی دھول، تازہ ہوا کے بہاؤ میں کمی یعنی کمزور وینٹیلیشن، باہر سے دھول کا مرغیوں تک پہنچنا، آنکھوں میں گند کچرا وغیرہ پھنس جانا، شاپر، کپڑے، پردے کو غلط اوقات میں اوپر اٹھا لینا، بر وقت خراب آنکھوں سے ریشہ نہ نکالنا، مرغی خانہ میں ہاردار چیزیں اور تیز روشنی جیسے عناصر بھی آنکھوں کی خرابی کا موجب بنتے ہیں۔ ریت، دھول، گند کچرا، خراب دیکھ بھال، زخم یا ساتھی مرغیاں مارنے لگیں، بیرونی جراثیم، فنگس، وائرس، بیکٹیریا وغیرہ قیمتی جانداروں کی آنکھوں کی خرابی کی وجہ بن کر معاشی نقصان کا باعث بنتے ہیں۔ متاثرہ جاندار کو دیکھنے میں دقت، دشواری کا سامنا ہوگا، خوراک پانی کے برتن تک نہیں پہنچے گی، کم خوراک کھانے، کم پانی پینے کے باعث دن بدن کمزور ہوتی جائے گی، وزن کم ہوگا، قوت مدافعت پہ منفی اثرات مرتب ہوں گے اور متاثرہ جاندار ان گنت بیماریوں کی زد میں آ جائے گا۔ اس کے علاوہ مچھروں کے کاٹنے کے باعث پیراسائٹس یعنی طفیلیے، اے ای بیماری یعنی ایوین انسیفیلومیلیٹس مرض، میرکس ڈیزیز، ٹاکسنز اور غیر معیاری غذا دینے کے باعث بھی جانداروں کی بصارت کو متاثر کرتے ہیں۔ خوراک میں اگر وائٹامنز کی کمی ہو یا دیگر ضروری اہم نیوٹرینٹس غذائی اجزاء کی تعداد کم ہو تو تب بھی آنکھیں متاثر ہونے لگتی ہیں۔ اگر کسی بھی وجہ سے جاندار کو لمبے عرصے تک بخار رہے، بخار کی شدت میں دن بدن اضافہ ہوتا جائے تو نتیجہ آنکھ کی خرابی کی صورت میں سامنے آ سکتا ہے۔ جانداروں کو ہمیشہ ان کی عمر اور جسمانی وزن کے حساب سے جگہ مہیا کریں، کیونکہ تنگ جگہ پہ زیادہ چکنز رکھنا بھی آنکھوں کی خرابی کا سبب بن سکتا ہے۔ اور اگر کوئی اس طرح کا کیس سامنے آ جائے تو اس چکن کو بلا تاخیر ٹھیک کرنے کی کوشش کریں۔ آپ کو چاہیے اینٹی سیپٹک کریم، اچھا سا آئی ڈراپ اور گلوز، دیگر اشیاء کو آپ بوقت ضرورت استعمال کروائیں گے۔ صاف ستھرے گلوز پہنیں، صاف جگہ پہ خراب آنکھ والے چکن کو رکھیں، آرام سے ہینڈل کریں، پلکوں، آنکھوں کا بغور معائنہ کریں، مسئلے کی شدت کو سمجھیں۔ آنکھ سے رطوبت بہہ رہی ہے تو صفائی کر کے ٹوبرا ڈی کے نام سے دستیاب ٹوبرامائسین اور ڈیکسامیتھاسون آئی ڈراپ یا اس کے علاوہ کسی اور نام سے دستیاب اچھا آئی ڈراپ استعمال میں لا کر ایک قطرہ آنکھ میں ڈالیں۔ 5 سے 7 منٹس کے لیے متاثرہ چکن کو تناؤ سے آزاد الگ ماحول میں رکھیں جہاں تازہ پانی، صاف خوراک میسر ہو، پھر آپریشن ٹیبل پہ صاف جگہ پہ رکھ کے ریشہ چیک کریں۔ جس آنکھ سے پانی بہتا ہو اس میں 24 سے 48 گھنٹوں یا اس سے زیادہ گھنٹوں میں ہی اس طرح کا پلگ سا بن جاتا ہے جو آغاز میں چھوٹا ہوگا، لیکن اگر ٹریٹمنٹ نہ کی جائے، ابتدائی مراحل میں ہی پلگ باہر نہ نکالیں تو یہ وقت کے ساتھ ساتھ بڑا ہوتا جائے گا، آئی بال کو متاثر کرے گا، پلکیں سوج جائیں گی اور چکن کی دیکھنے کی صلاحیت متاثر ہونے کا خدشہ لاحق رہے گا۔ برڈ کو بالکل اسی پوزیشن میں ہولڈ کریں۔ آنکھ کے اندر جس حصے میں پلگ بنا ہوا ہے اس کے ارد گرد ایک ایک انگلی رکھ کر آرام سے اندر کی جانب دبائیں۔ اس دوران مکمل احتیاط برتیں کہ آئی بال پہ پریشر نہ پڑے۔
پلگ باہر نکالیں، آنکھ کے اندر مزید کوئی کچرا ریشہ وغیرہ موجود ہے تو اچھی طرح سے صفائی کریں۔ اس کے بعد اینٹی سیپٹک ٹیوب کریم وغیرہ لگائیں تاکہ دیگر جرثومیں حملہ آور نہ ہوں۔ آپ نے اگلے 24 سے 32 گھنٹوں کے دوران ہر 4 سے 6 گھنٹوں کے وقفے کے بعد لگانی ہے۔ باقی ساتھیوں سے اس چکن کو الگ نہ کرتے تو انہوں نے چونچے مار کر آنکھ کی حالت مزید خراب کر دینی تھی۔ اب اس چکن کے لیے صاف ستھرے، ہوادار، گند کچرے سے پاک ماحول کا بندوبست کریں تاکہ چند ہی گھنٹوں یا ایک آدھ دن میں اسے مکمل صحت یاب کر لیں۔ اپنا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔